السلام علیکم، آپ کے لیے جو تقریر ابھی شروع کی جائے گی وہ آپ دیکھ رہے ہیں بھارت شمالی سے، دیکھنا نہ بھولیے، مولوی ہیں نواز شاکر اور امام مسجد مولوی نگبان نہیں سمجھے تو بالو چبل تھا نا؟ نہیں بھائی، میں کوئی نہ چلا میں یہاں چبل تو تم ہی ہو سکے.